مش خدمة خدمة صارت بانوهي صارت بانوهي صارت بانوهي محمد کرم شاہ اجتماع میں ایک بہت پہلا کرنے کے لیے میں گزارش پیش کر رہا ہوں میری حوصلہ افزائی کے لیے جب میں کہوں نا پیر محمد کرم شاہ اجتماع بھی سار بولے زیادہ ذوق پیدا ہو جائے گا سر کرو گے سال کا پیے پیر محمد سر کرو گے سال کا عصمت اسلام کی تصویر نورانی کہیں عصمت اسلام کی تصویر نورانی کہیں رہبر عالی سبحان اللہ عالمِ عالم کامل فقیر اسرف شیخ با کمال عالمِ کامل فقیر اسرف شیخ با کمال زینت بزم جہاں زینت بزم جہاں ظلمتوں کو کر دیا اور نور اپنے فیض سے ظلمتوں کو کر دیا اور نور اپنے فیض سے مظہر اس نے بیان مظہر اس نے ظلمتوں میں
ظلمتوں میں ذوق فشاں پیر محمد کرمشا ظلمتوں میں ذوق فشاں پیر محمد کرمشا شخصیت کیا ہے سبحان اللہ شخصیت سرگروہِ سعادت کا پیر محمد